अच्छा भाई, उन्होंने आगे कौन करेगा तरकीब भाई जी? चलिए भाई, वो पीछे जो बैठे हैं वो करें भाई, आपको क्या? हाँ आपको भाई। जी लफ्जियतों ना मरफू लफ्जन खबर किसकी भाई? कौन है मुब्तदा महजूफ जी? अच्छा भाई, मैंने बताया था कल ही आपको, बताया अलजुरजानी यो, जिसके आखिर में क्या आ जाए या मुशद्दद आ जाए उसको क्या बनाते हैं, वो क्या होता है? इसमें मंसूब, और इसमें मंसूब भी किसका तकाजा करता है? नायब फाइल का तकाजा करता है। तो लफ्जियत उनमें भी वही या आ रही है, और साथ ताए तानीस भी है भाई, ताए तानीस भी है भाई। तो मुजक्कर के लिए तो तानी आएगी, लेकिन मुअन्नस के लिए क्या आएगी? ता आएगी। तो ये भी इसमें मंसूब है वाला ना जी। लफ्जियतुन मरफू लफ्जन, इसमें मंसूब, हिया जमीर मरफू महलन, इसका नायब फाइल, जी किसको राजे है? किसको जी? जमीर राजे है अवामिल को जी। जी क्या बनाएंगे इसको, क्या बना रहे हैं आप इसको? मातूफुन आले। अच्छा जी, चलें करते जाइए तरकीब भाई। वा आतिफा मानवीयतुन, एराब एराब सबसे पहले, मरफू लफ्जान, सीगा इसमें मंसूब, हिया जमीर इसके अंदर मरफू महलन, इसका नायब फाइल जो किसको राजे? अवामिल को राजे। मातूफुन आले, अपने मातूफ से मिलकर जी, ये खबर हुई मुब्तदाए महजूफ बाजुहा की जी। भाई आपने इसको खबर कैसे बनाया? आपने कोई रबत दिया इसका उसके साथ? जी इसमें मंसूब है, अपने नायब फाइल से मिला है, शिबे जुमला हुआ, इसको आपने जोड़ दिया। जुमले और शिबे जुमला को जब किसी चीज से जोड़ा जाए तो क्या दिया जाता है? आयत चाहिए। आप इसको वो जोड़ रहे हैं मुब्तदा के साथ, कोई आपने रबत दिया? जी क्या करेंगे आप? किसकी तरफ? हाँ हिया जमीर किसको राजे है? बाजुहा मुब्तदा की तरफ राजे करेंगे भाई। समझ में आया भाई जी? बाजू मरफू लफ्जन मुजाफ, हा जमीर मजरूर महलन मुजाफुन इलैह, जमीर गायब किया, ही मर्जा क्यों नहीं तलाश करते जी? ये जमीर किसको राजे? मिआतो आमिल को। किसको राजे? मिआतो आमिल को राजे। मुजाफ अपने मुजाफिले से मिलकर, मुब्तदा मुब्तदा अपने खबर से मिलकर क्या हुआ? जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। तर्जमा करो जरा। बाज उन सौ अवामिल में से लफ्जी हैं और मानवी हैं, और बाकी बाज क्या हैं? बाज तो लफ्जी और मानवी हैं, और बाकी बाज जी वो तो आगे इन्हीं की तकसीम हो रही है भाई। लफ्जी की आगे तकसीम हो रही है सिमाई और सियासी। जी
ہاں بعض لفظی ہیں اور بعض کیا ہیں، اب بات بن رہی ہے تو اب کیا کرنا پڑے گا، دونوں کے لیے الگ مبتدا نکالنا پڑے گا، بعضها لفظیتن و بعضها معنویتن، بات سمجھ میں آئی سب کو بھائی؟ ہاں معنی کے مطابق ترکیب ہوگی بھائی، تو بعض تو لفظیتن مرفوع لفظن صیغہ کون سا، یہ اس میں منصوب، ہی ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر نائب فاعل جو راجع کس کو، مبتدا محذوف، مبتدا محذوف اس کے لیے کیا نکالیں گے، بعضها بعض مرفوع لفظا مضاف، ہا ضمیر مجرور محلا مضاف جو کس کو راجع ہے، کس کا بیان ہو رہا ہے، مئات عامل کا بیان ہو رہا ہے کہ ان 100 عامل میں سے بعض کیا ہیں، لفظی ہیں، تو ضمیر راجع ہوئی مئات عامل کی، مضاف بعض مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، اور لفظیت یہ کیا ہے، شبہ جملہ ہو کر اس کے لیے، اور یہ لفظیت ان کے اندر ہیا ضمیر ہم نے کس کو راجع کی، بعضها کو، کس کو، بعضها کو، سمجھ میں آیا؟ آپ کہیں گے کہ یہ تو ہیا ضمیر ہے، آپ بعض کو راجع کر رہے ہیں، بعض تو مذکر ہے جی بھائی، یہ بعض کس سے عبارت ہے، کون ہے بعض، عوامل ہیں، کون ہیں، تو جو ضمیر کے مرجع کے ساتھ مطابقت عام ہے، چاہے لفظوں کے اعتبار سے ہو چاہے معنی کے اعتبار سے ہو، تو یہاں معنی کے اعتبار سے کیا ہے، مطابقت موجود ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی سب کو، تو بعضها لفظیتن اس کے لیے بعضها الگ نکالیں گے، و بعضها معنویتن اس کے لیے بعضها مبتدا الگ نکالیں گے بھائی، یہاں اور بھی کئی ترکیبیں ہو سکتی ہیں مولانا، ایک ترکیب یہ ہو سکتی ہے بھائی، اور کوئی ترکیب کریں گے بھائی جی جی، آنی نکال لیں یہاں پر، کیا نکال لیں گے، آنی بھائی، عوامل نحو میں کتنے ہیں، 100 ہیں، یعنی کہ لفظی اور معنوی، سمجھ میں آیا، آنی لفظیتن و لفظیتن و معنویتن، یعنی کہ لفظی اور معنوی، تو آنی فیل جی کریں ترکیب جی، آنی فیل انا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، لفظیتن منصوب لفظن اس میں منصوب، ہی ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر نائب فاعل، کس کو راجع کریں گے جی، مئات عامل کو اب راجع کریں گے، پہلے کس کو راجع کی تھی، بعضها کو، اب تو یہاں مبتدا ہے نہیں، اس کی طرف راجع نہیں کریں گے، تو یہ لفظی کون ہے، کس کو، کس میں سے ہیں، مئات عامل کو بھی راجع نہ کرو بھائی، یہ ٹھیک ہے، مئات عامل کو آگے معنویہ کا اسی پر عطف کر دیں گے بھائی، ٹھیک ہے، دونوں کا، آنی لفظیتن و معنویتن، یعنی وہ مئات العوامل، مئات عامل کیا ہیں، لفظی ہیں اور معنوی ہیں، تو لفظیتن یہ شبہ جملہ ہو کر اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر معطوفن علیہ، و حرف عطف معنویتن منصوب لفظن اس کے اندر ہی ضمیر مرفوع محلن اس کا نائب فاعل جو کس کو راجع، مئات عامل کو راجع، تو یہ شبہ جملہ ہو کر کیا ہوا، معطوف، معطوفن علیہ اپنے معطوف سے مل کر مفعول ہوا، کس کے لیے، آنی فعل کے لیے، آنی، اور کیا ترکیب کریں گے، احدہا ان میں سے ایک، ان عوامل میں سے ایک لفظی ہے، دوسرا معنوی ہے، نہیں بھائی یہاں نہیں بن سکتا، وہ تو 100 ہیں، احدہا ثانیہا، ایک اور دو کر دیا آپ نے، باقی 98 کدھر گئے،
اور بھائی اور کیا ترکیب کریں گے؟ جی شاباش، یہ مئات عامل سے بدل بنا لو بھائی. مئات عامل کیا ہیں؟ لفظی ہیں اور معنوی ہیں، لفظی ہیں. تو مئات عامل، مئا کیا ہے؟ مرفوع، تو مبدل منہ اور بدل کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ ایک. تو لفظیتن کیا ہوا؟ مرفوع لفظن، یہ بدل ہے، اس کا بھی وہی اعراب ہوگا بھائی. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو لفظیتن مرفوع لفظن ہیا ضمیر جی مرفوع محلن، اس کا نائب فاعل، یہ کس کو راجع ہے؟ مئات عامل کو. تو یہ کیا ہوا؟ اس میں منصوب اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر معطوفن علی، واو حرف عطف معنویتن، صیغہ اس میں منصوب بھائی، ہوا ضمیر، ہیا ضمیر اس کے اندر، مرفوع محلن نائب فاعل، یہ بھی کس کو راجع؟ مئات عامل کو. تو یہ معطوف، معطوفن علی اپنے معطوف سے مل کر بدل بھائی، کیا ہوا؟ بدل. اور مئات عامل کو کیا بنایا تھا؟ مبدل منہ. تو اب مبدل منہ اپنے بدل کے ساتھ مل کر اب یہ خبر بنے گا، کس کی؟ انہ کی. کس کی خبر بنے گا؟ انہ کی خبر بنے گا. ترکیب سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور کوئی ترکیب بھائی؟ ایک ترکیب تو ہوئی بعضها لفظیتن و بعضها معنویتن، ایک ترکیب ہوئی آنی لفظیتن و معنویتن، ایک ترکیب کیا ہوئی؟ اس کو ہم نے بدل بنایا، مئت عاملین لفظیتن و معنویتن. جی اور ترکیب کوئی؟ کس کے لیے؟ شاباش، یہ ہیا مبتدا ہے، معلوم ہوا بڑے بڑے نحوی بیٹھے ہیں بھائی. اچھا یہ خبر بنے گی ہیا مبتدا کے لیے، ایک ہی، پہلے بازوہا بازوہا الگ الگ نکالا تھا، اب ایک ہی نکال لو، ہیا ضمیر. اور یہ ہیا ضمیر کس کو راجع؟ مئات عامل کو. کس کو؟ وہ 100 عوامل کیا ہیں؟ لفظی ہیں اور معنوی ہیں. اب ایک کے لیے خبر بن گئی، سمجھ میں آیا؟ تو ہیا ضمیر مرفوع محلن، پہلے لفظیتن معنویتن کی ترکیب کریں، لفظیتن اس میں منصوب، مرفوع لفظن اس میں منصوب، ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا جو کس کو راجع؟ مبتدا محذوف کو. اور وہ کیا ہے مبتدا محذوف؟ ہیا. تو یہ صیغہ اس میں منصوب اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر معطوفن علی، واو حرف عطف معنویتن، اس میں مرفوع لفظن اس میں منصوب، ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا نائب فاعل جو کس کو راجع؟ مبتدا محذوف کو بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ معطوف، معطوفن علی اپنے معطوف سے مل کر جی خبر ہوئی، کس کے لیے؟ ہیا کے لیے. تو لفظیتن کی ہیا ضمیر بھی ہم نے کس کی طرف لوٹائی؟ ہیا جو مبتدا ہے. اور معنویتن کی ہیا ضمیر بھی کس کی طرف لوٹائی؟ اور وہ جو مبتدا ہیا ضمیر ہے وہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ مئات عامل کو. ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا آگے کون کرے گا ترکیب؟ چلو بھائی تم کرو بھائی. جی فا تفصیلیہ کر رہے ہیں بھائی. اللفظیہ بھائی، لفظیہ صیغہ، اللفظیہ کیا ہے؟ اس میں منصوب، ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر، اس کا نائب فاعل، وہ کس کو راجع کریں گے؟ جی الف لام کو کیوں راجع کریں گے؟ الف لام الذی کے معنی میں تو نہیں ہے، الذی کے معنی میں وہ الف لام ہوتا ہے جو اس میں فاعل اور اس میں مفعول پر داخل ہو، وہ بھی جبکہ بمعنی کس کے ہوں؟ حدوث کے ہوں. تو یہ اس میں فاعل یا اس میں مفعول تو نہیں ہے.
جی کس کو راجع ہوگی ضمیر بھائی؟ بھائی اس کے لیے موصوف محذوف نکال لیں گے. اللفظیہ کیا ہے مولانا؟ عوامل. کیا ہیں؟ تو العوامل اللفظیہ. تو بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اس کے لیے موصوف محذوف نکالیں گے. تو ہیا ضمیر اس موصوف عوامل کو راجع ہے اور وہ بتاویل جماعت کے کس کے حکم میں ہے؟ واحد مؤنث کے حکم میں ہے. لہذا اس کی طرح ضمیر بھی کون سی لوٹے گی؟ واحد مؤنث کی ضمیر لوٹے گی. جی موصوف اپنی صفت سے مل کر ذوالحال. شاب دیکھا معرفہ کے بعد مینہا جار مجرور آئے اور معرفہ کے بعد جار مجرور آئے تو کیا بنایا کرتے ہیں؟ حال بنایا کرتے ہیں. جی مین جارا ہا ضمیر مجرور محلن کس کو راجع ہے؟ جی لفظیہ کو. ہاں مئہ تو لفظی کس میں سے ہیں بھائی؟ مئہ تو عامل کتنی قسم پر ہیں؟ لفظی ہیں اور معنوی. بس لفظی جو ہیں مینہا کس میں سے؟ ان سو میں سے. علی ضربینی وہ کتنی قسم پر ہیں؟ دو قسم پر ہیں. تو ہا ضمیر راجع ہے مئہ تو عامل کو. جی کائنہ کو چھوڑو ثابت نکالو. بس ہا ضمیر جار مجرور مل کر کس سے متعلق ہوئے؟ ثابتتن کہہ رہے ہیں بھائی. کیا نکالیں گے؟ ثابتتن کیوں نکالیں گے؟ حال ہے جو وہ کیا بنے گا؟ حال. اور حال کیا ہوا کرتا ہے؟ منصوب. لہذا یہاں منصوب نکالیں. ثابتتن بھائی ثابتتن آپ نے کیوں نکالا؟ ثابتتن کیوں نہیں نکالا؟ مذکر کیوں نہیں نکالا؟ مؤنث کیوں نکال رہے ہیں؟ کیوں؟ وہ تو ہا ضمیر لوٹ رہی ہے اس کو لوٹنے دو. اس سے ہمارا کیا تعلق ہے؟ جی شاباش بھائی ذوالحال العوامل اللفظیہ کیا ہے؟ مؤنث ہے. تو مؤنث کی طرف کون سی ضمیر ہمیں چاہیے؟ مؤنث کی. اور مؤنث کی ضمیر ثابتن میں نہیں ہے بلکہ کس میں ہے؟ ثابتتن میں ہے. تو جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتتن سے. ثابتتن صیغہ اسم فاعل. اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل کس کو راجع ہے؟ جی ذوالحال کہو. کس کو راجع ہے؟ حال کو کس سے آپ جوڑ رہے ہیں؟ ذوالحال. تو راجع ہے ذوالحال کو عوامل لفظیہ کو. جی جی ثابتتن صیغہ اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر کیا ہوا؟ حال. ذوالحال اپنے حال سے مل کر مبتدا ہوا. ذوالحال اپنے حال سے مل کر کیا ہوا؟ مبتدا. اعلی جارہ ضربینی مجرور لفظاً جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن اس میں فاعل کے ساتھ. جی ثابتن کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. ثابتن اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر. بھئی آپ نے خبر کیسے بنایا؟ خبر کو آپ نے مبتدا کے ساتھ کوئی ربط دیا؟ کیا صیغہ بھی بدل لیا فوراً بھائی؟ کون سا صیغہ ہے بھائی؟ ثابتتن. دیکھا غائب کی ضمیریں جو ہیں ان کے مرجع تلاش کرو بھائی. آپ کی آدھی عبارت اسی سے ٹھیک ہو جائے گی. تو نکالیں گے ثابتتن نکالیں گے ثابتن نہیں، کیونکہ آگے پیچھے مبتدا کون تھا؟ العوامل اللفظیہ، اور وہ ہے مؤنث. تو ضمیر بھی ہمیں کون سی چاہیے؟
اور مؤنث کی ضمیر کس صیغے میں آئے گی؟ ثابتتن میں، تو متعلق ہوا ثابتتن میں سے، اور اس کے اندر ہیا ضمیر جو راجع ہے مبتدا کو، تو یہ شبہ جملہ ہو کر کیا ہوا؟ خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، جملہ اسمیہ. تو لفظی عوامل لفظی اس حال میں کہ وہ کس میں سے ہوں؟ ان سو عوامل میں، منہا بھائی، عوامل لفظی اس حال میں کہ وہ کس میں سے ہوں؟ سو عوامل میں سے جو ہیں، علی ضربین، کتنی قسم پر ہیں؟ دو قسم پر ہیں. جی آگے کون کرے گا ترکیب؟ چلیے بھائی آپ کریں بھائی. بھائی وہ پیچھے میں نے لفظیتوں و معنویتوں میں تین چار ترکیبیں بتائی تھیں، وہ ساری یہاں پر جاری کریں بھائی. سیما اعراب بتاؤ، مرفوع لفظان، شاباش، سماعیت مرفوع لفظن اسم منصوب، ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کا نائب فاعل، کس کو راجے؟ بھائی آپ ترکیب کیا کریں گے بتائیں پہلے. احد ان میں سے ایک، ہیا ضمیر کس کو راجے کر رہے ہیں؟ کس کو راجع کر رہے ہیں؟ لفظیہ میں سے ایک کیا ہے؟ سماعی نہیں بھائی، اچھا آپ کہنا چاہتے ہیں احدہا سماعیت و ثانیہا قیاسیت، یہ ترکیب کریں گے بھائی، ایک ان میں سے کیا ہے؟ سماعی ہے اور دوسرا کیا ہے؟ قیاسی ہے. کس میں سے ایک سماعی ہے اور ایک قیاسی ہے اور ایک سماعی ہے؟ کس میں سے؟ لفظیہ میں سے. اور لفظیہ کتنے ہیں یہ بتایا ہے انہوں نے کوئی؟ آپ کی بات سے تو یوں لگ رہا ہے کہ لفظی دو قسم پر نہیں ہیں، ہیں ہی دو، دو قسمیں نہیں ہیں ان کی، بلکہ لفظی خود ہی کتنے ہیں؟ دو ہیں. ان دو میں سے ایک کیا ہے؟ سماعی ہے، اور ایک کیا ہے؟ احدہا، یہی معنی بنتا ہے نا، ان لفظیہ میں سے ایک کیا ہے؟ سماعی، اور ایک کیا ہے؟ قیاسی. جی کیا کریں گے؟ احدہما، وہ قسمیں، ان دو قسموں میں سے ایک قسم کیا ہے؟ سماعی ہے، اور دوسری قسم کیا ہے؟ قیاسی. تو ہما ضمیر لراؤ تاکہ وہ ضربین کو راجع ہو ان دو قسموں میں سے، سمجھ میں آیا؟ احدہما سماعیت و ثانیہما قیاسیت. اب کیجئے ترکیب بھائی. تو سماعیت اس میں منصوب مرفوع لفظن اس میں منصوب، ہیا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر نائب فاعل، یہ کس کو لوٹائیں گے اب؟ احدہما کو. اچھا بھئی یہ تو ضمیر اور مرجع میں مطابقت نہ رہی، احد تو مذکر ہے اور ہیا ضمیر تو مؤنث ہے، شاباش، مطابقت عام ہے چاہے لفظ کے اعتبار سے ہو چاہے معنی کے اعتبار سے. تو یہ احد، یہ ایک احد سے کیا مراد ہے؟ قسم، اور قسم کس کی ہے؟ لفظی کی، اور لفظی کیا ہے مولانا؟ عوامل ہیں. تو اس سے کیا مراد ہوئے؟ عوامل مراد ہوئے بھائی. اعراب بتاؤ، مرفوع کیوں کہا آپ نے احد کو؟ شاباش، مبتدا مرفوع ہوا کرتا ہے، مرفوع لفظن. بھائی آپ کو کیسے پتا چلا یہ مضاف ہے؟
کوئی مبنی آگے آ جائے تو اس کو کیا بنا دیں گے؟ مضاف بنا دیں گے جی. اسم کے بعد کیا آ رہی ہے؟ ضمیر متصل. اور جس اسم کے بعد بھی ضمیر متصل ہے کیا ترکیب کریں گے؟ مضاف مضاف ہے بھائی. تو احد مرفوع لفظا مضاف، ہما ضمیر مجرور محلا مضاف الیہ. کس کو راجع ہما ضمیر؟ ہما ضمیر کس کو راجع؟ ابھی تو بتلایا آپ کو لفظیہ ضربین کو راجع ہے. ضربین کو بھائی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا، مبتدا اپنی خبر سے مل کر. شاباش. آگے وسانیہما. اچھا جی. شاباش. قیاسیت صیغہ اسم منصوب مرفوع لفظا، ہیا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا اس کا نائب فاعل. راجع کس کی طرف راجع ہے؟ مبتدا کی طرف. اور وہ مبتدا کیا ہے؟ ثانیہما جی. اس میں منصوب اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر ہوا. مبتدا محذوف کون ہے؟ ثانیہما جی. تب ترکیب کریں ثانیہما. ثانی مجرور. بھائی آپ نے اس کو مجرور کیوں کہا؟ شاہ بھائی مجرور تو دنیا میں دو ہی چیزیں ہیں. کون سی؟ ایک جس پر کیا داخل ہو، اس پہ کوئی حرف جر ہے، یا دوسرا ہے مضاف الیہ. اس سے پہلے کوئی مضاف آیا تو مجرور تو ہو ہی نہیں سکتا بھائی. تو اس میں کیا بننا ہے؟ اور مبتدا کیا ہوتا ہے؟ یہ بات تو طے ہو گئی، یہ ہے مرفوع. اب پتہ چلا وہ لفظن ہے، تقدیرن ہے، یا محلن ہے. کیا ہے یہ؟ کیا ہے؟ مرفوع تقدیرن ہوگا. یہ 16 قسموں میں سے کون سی قسم ہے؟ اس میں یہ اس میں منقوص ہے، قاضی کی طرح ہے مولانا قاضی. اس میں منقوص کس کو کہتے ہیں؟ جس کے آخر میں یا ہو اور ماقبل کسرہ ہو، ماقبل کسرہ ہو. اور اس پر نصب تو آ سکتا ہے، رفع اور جر کیا آئیں گے؟ تقدیری. جا انل قاضی، دیکھا یا رفع تقدیری ہے. رأیت القاضیہ، یہ البتہ فتحہ آ رہا ہے. اور مررت بالقاضی، تو یا ہے، یا پر مولانا رفع اور کسرہ جو ہے ثقیل ہیں، فتحہ البتہ آ سکتا ہے. ثانی مرفوع تقدیرن مضاف، ہما ضمیر ہما ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ. کس کو راجع؟ ضربین کو جی. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا. شاباش. مبتدا اپنی خبر سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. شاباش. یہ کتنی ترکیبیں ہوئی ابھی بھائی؟ ایک ہوئی ہے جی. اور کون کرے گا؟ چلیے بھائی کیا ترکیب کریں گے ذرا پہلے بتا دیں. آنی کیا ہے؟ فعل. اور اس کے اندر کون سی ضمیر ہے؟ فاعل. اور فعل کے آنے کے بعد صرف فاعل مرفوع ہو سکتا ہے، اور کوئی مرفوع؟ لہذا سماعیتن تو آپ پڑھ ہی نہیں سکتے، رفع اس پر پڑھ ہی کیا پڑھیں گے؟ ہاں اس کو مفعول نصب پڑھو جی. سماعیتن
اعراب سب سے پہلے محلن آپ نے کیوں کہا؟ لفظن کیوں کہا؟ شاباش، نصب پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ تلفظ، تو یہ منصوب لفظن ہوا. سمعیتن اس میں منصوب، منصوب لفظن. ہی ضمیر مرفوع محلن، اس کا نائب فاعل کس کو راجع ہے؟ کس کو؟ بھئی سماعی کس کی قسم بتلا رہے ہیں؟ لفظیہ کی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ راجع ہے عوامل لفظیہ کو. بھئی کس کو راجع ہے؟ العوامل لفظیہ کو. جی جی سماعیتن اس میں منصوب اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر جی مفعول. بھئی آگے معطوف بھی تو آ رہا ہے، اس کو بھی ملا ہو ساتھ. معطوف علیہ وہ حرف عطف، اعراب بتاؤ. جی بھئی یہ منصوب کیوں ہے؟ معطوف ہے، شاباش. اس کا معطوف علیہ منصوب تھا، تو معطوف بھی کیا ہوگا؟ جی تو قیاسیتن منصوب لفظن، اس میں منصوب. ہی ضمیر مرفوع محلن، اس کا جی جو کس کو راجع ہے؟ العوامل اللفظیہ کو راجع. بھئی العوامل اللفظیہ جی اس میں منصوب اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر معطوف، معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر. شاباش یہ مفعول ہوا آنی فعل مقدر کے لیے. جی شاب آنی فیل آنا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فائل. شاب آنی فیل اپنے فائل اور مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ ہوا. آنی یعنی کہ میری مراد یہ ہے، آنا ہے نا، آنا اس کے اندر، تو میری مراد کیا ہے؟ سماعی ہے، اور کہ وہ لفظی سماعی ہیں اور قیاسی ہیں. بھائی دو ترکیبیں ہو گئیں، بھائی تیسری ترکیب کون کرے گا؟ جی کیا ترکیب کریں گے پہلے بتلا دیں. جی کس کو مبتدا خبر بنائیں گے؟ پوری جملہ بول دو جو آپ نے بنانا ہے. ہی سماعیتن و قیاسیتن. جی تو بس مختصر کریں اب. بھائی ہیا کیا بنے گا؟ مرفوع محلن. یہ کس کو راجع کریں گے آپ؟ کس کو؟ اللفظیہ، کیونکہ یہ تقسیم کس کی ہو رہی ہے؟ لفظیہ کی. تو سماعیتن یہ کیا، اس کے اندر ضمیر کس کو راجع کریں گے؟ مبتدا کو راجع کریں گے، جو آپ نے محذوف نکالنا ہے. اور قیاسیتن اس کے اندر بھی ضمیر کس کو راجع کریں گے؟ تو سماعیتن ہو جائے گا معطوف علیہ، اور قیاسیتن ہو جائے گا معطوف، اور ان دونوں کی ضمیر کس کو راجع کریں گے؟ مبتدا کو. اور مبتدا محذوف کیا نکالیں گے؟ ہی شاباش. تو یہ کیا بن جائے گا جملہ؟ اسمیہ خبریہ، کہ وہ لفظی سماعی اور قیاسی ہیں. آگے چوتھی ترکیب کون کرے گا؟ ہو گئے چاروں؟ جی چوتھی ترکیب کون کرے گا؟
بھئی دیکھو احدہا احدہما سماعیتن وثانیہما قیاسیتن، ایک ترکیب ہو گئی، ہیا سماعیتن وقیاسیتن، دو ترکیبیں ہو گئیں، اور اعنی سماعیتن وقیاسیتن کتنی ہو گئیں؟ تین. چوتھی ترکیب کیا؟ بدل بنا لیں. کیا بنا لیں؟ بدل بنائیں. کیسے پڑھیں گے؟ مبدل منہ کون؟ دو قسمیں بیان ہو رہی ہیں نا، تو یہ اس سے بدل، تو وہ مبدل منہ، اور مبدل منہ کا اعراب کیا ہے؟ مجرور. تو بدل کا اعراب بھی کیا ہوگا؟ تو سماعیت و قیاسیت. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو اب جی، پھر جب سماعیتن آپ نے بدل بنا رہے ہیں، تو اس کی ضمیر کس کو راجع کریں گے؟ جی اچھا، مبدل منہو. میں نے کہیں کہا ہے مبدل منہو کو ضمیر لوٹانا ضروری ہے؟ اچھا کس کو راجع کریں؟ ضرب کو، ضربین کو ہی راجع کریں. جی لفظیہ کو راجے نہیں ہونی چاہیے بھائی. ہاں ذرا کرو ربط، دو ذرا بتاؤ کہاں سے ضابطہ ٹوٹتا ہے، ذرا بتلاؤ. تو ہم اس کو کیا بنا رہے ہیں؟ بدل کا ذکر ہے وہاں، کیا ہے؟ اچھا سماعی، خود غور کرو بھائی، خود غور کرو سارے ذرا. فاللفظیت منہا علی ضربینی، لفظی ان میں سے دو قسم پر ہیں، سماعی ہیں اور قیاسی ہیں. کون سماعی ہیں اور کون قیاسی ہیں؟ لفظی بھائی. کون ہیں بھائی؟ لفظیہ کو نہیں راجے ہونی چاہیے، لفظیہ کو راجے ہونی چاہیے. اچھا تو اس کے اندر ہیا ضمیر کس کو راجع ہوگی؟ لفظیہ کو. اور قیاسیتن اس کے اندر بھی ہیا ضمیر کس کو ہوگی؟ لفظیہ کو راجع ہوگی. بھئی سمجھ میں آیا؟ تو یہ دونوں ماتو ماتوف علیہ مل کر کیا بن جائیں گے؟ بدل. اچھا آپ مولانا عبارت پڑھیں گے تو یہاں پر آپ ہر تینوں طرح کا اعراب پڑھ سکتے ہیں. آپ نے ابھی ترکیبیں کی بھئی، لفظیتن و معنویتن یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، لفظیتن و معنویتن یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لفظیتن و معنویتن یہ بھی. تینوں پڑھیں یعنی آپ نے چار ترکیبوں میں. پھر آتا ہے فل لفظیت منہا علی ضربینی، سماعیتن و قیاسیتن یوں بھی پڑھ سکتے ہیں، یا مولانا منصوب پڑھیں فل لفظیت منہا علی ضربینی سماعیتن و قیاسیتن، منصوب بھی پڑھ سکتے ہیں، مجرور بھی پڑھ سکتے ہیں. فل لفظیت منہا علی ضربین سماعیت و قیاسیت. بھائی سمجھ میں آیا؟ آپ نے تین چار ترکیبیں پڑھی، ان کی ہر ترکیب کے مطابق اب اعراب پڑھیں بھائی. جی آگے کون کرے گا؟ اچھا اچھا وہ نہیں بنے گا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے.
بس ترکیب دیکھیں نا، آپ نے جو ترکیبیں کی ہیں اس کے مطابق دیکھ لیں. ہاں یہ لفظیتن معنویتن میں تو جر والی کوئی ترکیب ہم نے نہیں کی، تو یہ منصوب اور مرفوع پڑھ سکتے ہیں، مجرور نہیں پڑھ سکتے. اچھا جی آگے پڑھئے، کون کرے گا ترکیب؟ چلو بھئی آپ کریں، آپ نے کی نہیں ابھی؟ کب کی ہے؟ کل کی تھی آپ نے، کی ہے کل؟ چلو بھئی کرو. جی فا تفصیلیہ السماعیت مرفوع لفظان، اس میں منصوب اس میں منصوب کہو، اس میں مفعول نہ کہو اس کو، بس اس میں منصوب، اس کے اندر ہی ضمیر مرفوع محلن، اس کا نائب فاعل. جی مرجع چاہیے ہمیں ضمیر غائب کی ضمیر کا. کون؟ سماعی سماعی ہیں بھئی، پیچھے ترکیب نہیں ہوئی بھئی، بالکل اس جیسی ایک ترکیب گزر چکی ہے، سوچنے کی کیا بات ہے؟ جی نہیں بھئی، کس کو راجے ہے؟ العوامل کو راجے ہے، اس کا موصوف محذوف ہے بھئی. اللفظیہ کے اندر بھی تو آپ نے کیا نکالا تھا؟ العوامل اللفظیہ، یہاں بھی العوامل السماعیہ، تو یہ موصوف کی طرف راجے. العوامل مرفوع لفظا اس کا موصوف، اور السماعیہ تو شبہ جملہ ہو کر اس کی صفات، اور اس کے اندر ہی ضمیر کس کو راجے؟ موصوف کو. کس کو راجے؟ موصوف صفت مل کر ذوالحال، کیا ہوئے؟ ذوالحال. جی من جار ہا ضمیر مجرور محلن، کس کو راجے؟ سماعی کس میں سے ہیں؟ سماعی کس میں سے ہے؟ ابھی تو بیان کیا انہوں نے، لفظی میں سے ہے. لفظی کی دو قسمیں بنائی، ایک سماعی اور ایک قیاسی، تو سماعی کس میں سے ہوئے؟ لفظی میں سے ہوئے، تو یہ ہا ضمیر راجے ہے لفظیہ کو. جی شابت، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتتاً صیغہ اسم فاعل کے ساتھ، اس کے اندر ہیا ضمیر مرفوع محلن، اس کا فاعل. کس کو راجے؟ اچھا لفظیہ کو راجے. ٹھیک آگے اس میں فائل، اپنے فائل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر حال، کس کے لیے؟ السماعیہ کے لیے، العوامل السماعیہ کے لیے. بھئی حاضر الحال میں آپ نے کوئی ربط نہیں دیا، آپ کیسے حال بنا رہے ہیں شبہ جملہ کو، حال کیسے بنا رہے ہیں، جوڑ کیسے رہے ہیں ذوالحال سے؟ ہاں ثابتتن میں جو ہیا ضمیر ہے وہ کس کو راجع ہے؟ ذوالحال کو. ذوالحال کو جی، ذوالحال اپنے حال سے مل کر مبتدا. احد اعراب بتاؤ بھائی، احد مرفوع لفظ معطوف علیہ. بھائی اس پر آپ رفع کیوں پڑھ رہے ہیں؟ پہلی وجہ تو ہمیں بتائیں. شاباش، خبر بنے گی، اور خبر کیا ہوا کرتی ہے؟ ہاں جی مرفوع لفظ معطوف علیہ، وہ حرف عطف، مرفوع لفظ تسعون، مرفوع لفظ معطوف بھائی، معطوف علی اپنے معطوف سے مل کر ممیز، کیونکہ عدد ہے، اور عدد کس چیز کا تقاضا کرتا ہے؟ تمیز کا. 91 91 کیا چیز ہے بھائی؟ آگے تمیز چاہیے. عاملن منصوب لفظ اس کی تمیز، ممیز تمیز مل کر خبر، مبتدا خبر مل کر. ترکیب سمجھ میں آئی؟ آگے کی
آگے کون کرے گا؟ والقیاسیت منہا کون کرے گا؟ چلیے بھائی آپ کریں بھائی. یہ وہ ابتدائیہ کہاں سے لے کر آتے ہیں آپ مجھے یہ تو بتائیں. عاطفہ وہ عاطفہ وہ ابتدائیہ کہتے کس کو ہیں پہلے مجھے یہ بتاؤ. کلام کی یہ کلام کی ابتدا ہے مجھے بتاؤ ذرا. یا کوئی نئی بات کر رہے ہیں وہی بات جو چلی آ رہی ہے اسی کی تفصیل در تفصیل کرتے جا رہے ہیں بھائی. واو عاطفہ اعراب سب سے پہلے القیاسیہ تو مرفوع لفظ اس میں منصوب اس کے اندر ہی ضمیر مرفوع محل اس کا نائب فاعل جو کس کو راج ہے العوام المحذوف جو اس کا موصوف ہے بھائی سمجھ میں آیا. تو صیغہ اس میں منصوب اپنے نائب فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت العوامل کے لیے موصوف صفت مل کر ذوالحال من جارہ ہا ضمیر مجرور محلن کس کو راجع. یہ قیاسی کس میں سے ہیں لفظیہ میں سے ہا ضمیر کس کو راجع لفظیہ کو جی. جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتتن کے ساتھ ثابتتن صیغہ اس میں فاعل اس کے اندر ہی ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل کس کو راجع کس کو لفظیہ کو راج کیوں بھائی کس کو راج ہے جی ذوالحال کا ہونا اس کو ہم نے کیا بنانا ہے حال بنانا ہے تو اس کی ضمیر کس کو لوٹاؤ ذوالحال سے ربط دینا ہے ہم نے جی ذوالحال کو راج ہے. جی اس میں فائل اپنے فائل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر حال جی ذوالحال ذوالحال اپنے حال کے ساتھ مل کر مبتدا سبعت مرفوع لفظا مضاف کیسے اچھا جی عوامل مجرور لفظا مضاف الیہ شاہ بھائی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ کیا ہوئی خبر ہوئی مبتدا کے لیے. تو سبع تو مرفوع لفظا مضاف عوامل مجرور لفظا مضاف الیہ. اب ذرا اس کو پڑھو عبارت کو بلقیاسیہ تو پوری پڑھو وقف نہیں کرنا آپ نے. والقیاسیت منہا سبعت عوامل بھائی کیوں بھائی کیا پڑھیں گے جی عوامل پڑھیں گے کیا پڑھیں گے عوامل کیوں پڑھیں گے عوامل غیر منصرف ہے کیوں غیر منصرف ہے جی جمع منتحل جموع کا صیغہ ہے اور یہ کیا ہے قائم مقام ہے کتنے اسباب کے دو سببوں کے تو یہ غیر منصرف ہے بھائی. تو اس کو کیا کہیں گے مجرور لفظان یا مجرور تقدیرن کیا کہیں گے اب بھائی سبعت مرفوع لفظان مضاف عوامل مجرور لفظان کہیں گے تقدیرن کہیں گے لفظان کہیں گے بھائی غیر منصرف کا جر آتا ہی کس کی صورت میں ہے تو یہ لفظن مجرور ہے لفظن کیا ہے ہاں اس کا جر آیا ہی فتحہ کی صورت میں جیسے مولانا بات کا جر یا کے ساتھ آیا کرتا ہے اس کا جر کس کے ساتھ آتا ہے فتحہ کے ساتھ آتا ہے
بھئی آپ نے نہیں پڑھا کہ جب جمیع الباب باللامی وجمیع الباب باللامی او الاضافتی ینجر بالکسر، پڑھا یا نہیں کافیہ میں بھائی؟ کہ سارا کا سارا باب جو غیر منصرف کا ہے اس پر جب الف لام آ جائے یا اضافت ہو تو اس پر کیا آ جائے گا؟ کسرہ. پھر ہاں وہ مضاف کی بات ہوئی ہے، غیر منصرف اگر مضاف ہو جائے تو اس پر کیا آ جایا کرتا ہے؟ کسرہ آ جایا کرتا ہے. مضافلے کی بات انہوں نے نہیں کی، یہاں یہ مضافلے بن رہا ہے. چلیے مولانا بس کرتے ہیں، بس ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام. اچھی طرح دہراؤ بھائی ان ترکیبوں کو بھائی، یہ ذرا مشکل آئیں شروع میں. دعا کر لو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما. آپ کے بعد ساتھیوں نے بھی دعا کا لکھا ہے، دعا فرمائے، اللہ ان کی حاجات پوری فرمائے، اللہ ان کی پریشانیاں دور فرمائے. اے اللہ سب کو روحانی و جسمانی شفا نصیب فرما، اے اللہ سب کو جسمانی اور روحانی شفا نصیب فرما، اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، اے اللہ ہم سب کی خبروں کو منور فرما. اے اللہ جتنے حاضرین ان کے جو عزیز و اقارب وفات پا چکے ہیں، جو اساتذہ وفات پا چکے ہیں، اللہ سب کی لغزشات سے درگزر فرما، اے اللہ سب کی مغفرت فرما، اے اللہ سب کے درجات بلند فرما. اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما، اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما. صلی اللہ علیہ وسلم.